नाज़रीन, गुज़िश्ता वीडियोज़ में हमने आपको सिंध ताश माहे का बैकग्राउंड एक तसलसल के साथ बताया। बिलाखिर 19 सितंबर 1960 को वर्ल्ड बैंक की सरबराही में कराची में ये माहिदा, जिसको सिंध ताश माहिदा कहा जाता है, तय हुआ और जिस पर पाकिस्तान के सदर अयूब खान, भारत के वज़ीर आज़म जवाहरलाल नेहरू और वर्ल्ड बैंक के नायब सदर विलियम ए एल्फ ने दस्तखत किए। और इस माहे की तौसीक अक़वाम मुत्तहिदा ने की थी 16 जनवरी 1961 को। ये माहिदा 12 दफ़ात और 8 ज़मीमें पर मुश्तमिल है, जो मुख्तलिफ़ किस्म के तकनीकी, इंतज़ामी और कानूनी पहलू की वज़ाहत करते हैं। इस माहे के तहत मशरक़ी दरिया सतलज, रावी और ब्यास ये इंडिया को दे दिए गए और साथ ही मगरबी दरिया सिंध, झेलम और चनाब का तकरीबन 7% पानी भारत के हिस्से में आया और पाकिस्तान को मगरबी दरियाओं पर का 93% पानी इस्तेमाल करने की इजाज़त दे दी गई। इस माहे में तय पाया कि भारत मशरक़ी दरियाओं को के पानी को जिस मकसद के लिए चाहे इस्तेमाल करे, वो उनको डाइवर्ट करे, उनको इसी तरह छोड़ दे, मतलब पाकिस्तान आने के लिए भी छोड़ दे, या उनको उनका रुख मोड़ के उनको सिर्फ इंडिया के अंदर ही रखे। तो इसकी इजाज़त दे दी गई और कहा गया कि पाकिस्तान इस पर कोई दावा नहीं करेगा और पाकिस्तान को भी इजाज़त दे दी गई कि वो मगरबी दरियाओं से मुतबादल ज़राए, जो मशरक़ी दरियाओं से इलाके सैराब होते थे, तो उनके लिए मुतबादल ज़राए कायम करे और उसके लिए पाकिस्तान को 10 साल का एक अबूरी वक़्त दिया गया और इन 10 सालों में इंडिया को पाबंद किया गया, भारत को पाबंद किया गया कि वो इन 10 सालों में किसी भी दरिया का रुख मोड़ेगा नहीं और पानी उसी तवातुर से पाकिस्तान को मिलता रहेगा, यानी 1970 तक। और फिर मुतबादल ज़राए जो थे, उसमें डैम्स थे, बैराज थे, लिंक कैनाल्स थी, उनकी तामीर के लिए तकरीबन $870 मिलियन का तखमीना लगाया गया और एक कंसोर्शियम कायम किया गया, जिसमें इंडिया और पाकिस्तान भी शामिल थे। वर्ल्ड बैंक की सरबराही में फिर उसमें अमेरिका था, कनाडा था, बरतानिया था और इस तरह के कई ममालिक थे और जिन्होंने ये रकम पाकिस्तान को फराहम करनी थी ताकि वो मुतबादल रिसोर्सेज कायम कर सके और मुतबादल कैनाल्स हों, डैम्स हों। और इस कंसोर्शियम में इंडिया ने एक रकम देनी थी, वो रकम थी 62 मिलियन पाउंड्स, यानी ये तकरीबन बनती थी 83 मिलियन डॉलर्स, यानी 8 करोड़ डॉलर्स। तो ये इंडिया ने पाकिस्तान को फराहम किए थे और पाकिस्तान ने अबूरी दौर में एक मंगला डैम बनाया, तरबेला डैम बनाया अबूरी दौर में, लेकिन उसके लिए उनको फनी बुनियादों पर अबूरी जो मुद्दत थी उसमें 4 साल की मजीद वक्त लेना पड़ा। और फिर कुछ डैम्स बनाई, जैसे कादराबाद नहर थी और बलोकी नहर थी, ये इस तरह की छोटी मोटी डैम्स नहरें बनाई जो मशरक़ी दरियाओं के कुछ इलाकों को भी सैराब करती रहीं। 1974 में जब पाकिस्तान ने तरबेला डैम मुकम्मल कर लिया, तो ये जो एक अबूरी वक्त था, ये जो पाकिस्तान को मिला था, तो वो खत्म हो गया और उसके बाद फिर इंडिया ने उसके बाद अपने दरिया भी डाइवर्ट किए, सारी चीज़ें की और आज जो हालत रावी की है, सतलज की है, वो तमाम लोगों के सामने है। इस माहे में एक और बड़ा अहम और दिलचस्प मामला ये था कि माहे में 4 बड़े नाले, उनका नाम लेकर बताया गया कि उनमें जो निकासी आब की रवानी है और सफाई है और उन नालों की मरम्मत वो पाकिस्तान के ज़िम्मे है, ताकि इन नालों की का जो पानी की रवानी है उसमें बंदिश ना आए और बहाव में किसी किस्म की रुकावट ना आए, क्योंकि अगर उनकी बंदिश होती है या बहाव में रुकावट होती है तो जो इंडिया के सरहदी इलाके हैं उनमें सैलाब और निकासी आब जैसे कई बड़े मसाइल पैदा हो सकते हैं। इन नालों में फाजिल्का है, कसूर नाला है, सालम शाह है और उदियार ड्रेन, ये माहे में इनके नाम तफसील से मौजूद हैं, जो आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। फिर इस माहे की एक दफ़ा में जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान इस माहे के तहत जो तनाज़ात होंगे, तो उनको हल करने का एक तरीका वाज़ेह किया गया, जिसमें कहा गया कि पहले तो दोनों
ملک باہمی بات چیت کے ذریعے اپنے مسائل حل کریں گے، یعنی دو طرفہ بات چیت کے ذریعے۔ اگر اس بات چیت سے مسئلہ حل نہیں ہوتا تو اس کے بعد معاملہ عالمی بینک کے صدر کے پاس بھیجا جائے گا اور وہ ثالثی کا کردار ادا کرے گا۔ اگر اس کے باوجود بھی مسئلہ حل نہیں ہوتا تو ورلڈ بینک ایک ثالثی عدالت یعنی ایک ٹریبیونل قائم کرے گا، جس میں دونوں ملک اپنے اپنے آرگومنٹس دیں گے، اور اس کے بعد جو فیصلہ یہ ٹریبیونل کرے گا تو اس پر عمل کے دونوں ملک پابند ہوں گے۔ اور پھر یہ بتایا گیا کہ اسی شک میں کہ ان فیصلوں سے امن کی راہ ہموار رہے گی، یعنی قائم رہے گی مزید۔ اس کے بعد معاہدے میں دونوں ملکوں کو پابند بھی کیا گیا کہ وہ سال میں 2 مرتبہ پانی سے متعلق اعداد و شمار ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں گے، جن میں دریاؤں میں پانی کا بہاؤ ہے، بارش اور برف باری کے اعداد و شمار ہیں، ذخیرہ شدہ پانی کی مقدار کیا ہے، موجودہ اور مجوزہ جو آبی منصوبے ہیں، ڈیمز ہیں، اس طرح کے تفصیل شیئر کرے گی۔ اور دونوں ملکوں کو ایک دوسرے کے آبی ڈھانچوں کی جو وزٹ کرنے کی اجازت بھی دی گئی اور ان کا ریکارڈ حاصل کرنے کی اجازت بھی دی گئی، اور خاص طور پر ایسے منصوبے جو کسی تنازع کا باعث بن رہے ہوں تو ان کے جو اعداد و شمار ہیں اس کا ریکارڈ دیکھنے کی دونوں ملکوں کو ایک دوسرے کا ریکارڈ طلب کرنے کی اور دیکھنے کی اجازت بھی دی گئی۔ اور اس کا ایک بڑا مقصد یہ بھی تھا کہ جو ماحولیاتی تبدیلیاں ہیں اور پانی کی قلت ہے اور کسی بھی قدرتی آفت کی صورت میں جو فوری رد عمل ہو سکتا ہے تو اس کو ممکن بنایا جائے، اور ان چیزوں کی خلاف ورزی کو ہی ورلڈ بینک کی جو ثالثی عدالت ہے اس تک چیلنج کیا جا سکتا تھا۔ پھر ان چیزوں کے کنٹینیوٹی کے لیے یہ جو چیزیں ہم اوپر بیان کر چکے ہیں، ریکارڈ کی ایک دوسرے کے ساتھ تبادلہ اور ورلڈ بینک میں اس طرح سے وہ ساری چیزیں ہینڈل ہوں گی، ان کے لیے مستقل انڈس کمیشن تعینات کیا گیا، جس میں دونوں ملکوں کا ایک ایک نمائندہ شامل تھا اور شامل ہوگا، اور ان کی ہر سال میں ایک مرتبہ کم از کم ملاقات ضرور ہوگی، جس کے دوران وہ معلومات اور دیگر چیزوں کا تبادلہ کریں گے۔ پھر اس جو معاہدے کی دفعہ 11 ہے اس میں واضح طور پر کہا گیا ہے کہ کوئی بھی فریق اکیلا اس معاہدے میں ترمیم نہیں کر سکتا، کوئی بھی ترمیم صرف باہمی رضامندی سے ہوگی، اور اس معاہدے کی اختتام کی کوئی مدت نہیں ہے۔ یہ معاہدہ صرف اسی صورت میں ختم ہو سکتا ہے جب دونوں ممالک باہمی رضامندی سے اس کو ختم کرنا چاہیں، اور اس کے لیے وہ تحریری طور پر ورلڈ بینک کو آگاہ کریں گے۔ اور شاید یہی چیز تھی کہ جو اس معاہدے کو ابھی تک برقرار رکھے ہوئے ہیں۔ اس معاہدے پر پھر انڈیا، پاکستان اور ورلڈ بینک کے نمائندوں نے دستخط کیے، اور اس تقریب سے جب کراچی میں دستخط ہوئے اور ایک بڑی تقریب ہوئی تو اس سے ایوب خان کا کہنا تھا کہ پانی کا جو سنگین مسئلہ ہے جس نے دونوں ملکوں کے باہمی تعلقات کو خطرے میں ڈالا ہوا تھا، اس کا ایک انجینئرنگ حل تلاش کر لیا گیا۔ اس معاہدے کے بعد تکلیف دہ گفت و شنید اور تشویش کے ایک لمبے باب کا خاتمہ ہو چکا ہے۔ اسی تقریب میں نہرو کا یہ کہنا تھا کہ یہ ایک یادگار دن ہے جب گمبھیر مسائل اور پیچیدہ مسائل جن کا بھارت اور پاکستان کئی سالوں سے سامنا کر رہے ہیں تسلی بخش طور پر حل کر لیے گئے۔ یہ دن پاکستان اور ہندوستان کے کسانوں اور عام لوگوں کے لیے امن کا پیغام لے کر آئے گا۔ اور ورلڈ بینک کے جو نائب صدر تھے انہوں نے کہا کہ یہ معاہدہ عظیم دریائی نظام کی آبپاشی، ہائیڈرو الیکٹرک کی وسیع صلاحیت کو پرامن اور منظم طریقے سے ترقی دینے کے لیے سازگار حالات پیدا کرے گا، اور یہ دن پاکستان اور ہندوستان کے کسانوں کے لیے اہم ہے۔ امید ہے اب دونوں ملک امن اور سکون کی پر اعتماد فضا میں اپنے کام کو جاری رکھ سکیں گے۔ یہ ورلڈ بینک انڈس واٹر ٹریٹی کے معاہدے کے نکات تھے، اور پھر اس کے بعد جو حکمرانوں کے اور ورلڈ بینک کے تاثرات تھے وہ آپ کو بتائے۔ اس معاہدے نے ریاست جموں کشمیر پر کیا اثرات مرتب کیے اور پاکستان کو کیا نقصان پہنچایا، یہ بھی ایک تفصیل طلب چیز ہے جس کا پیچھے پس منظر میں بھی ہم آپ سے تذکرہ کر چکے ہیں، لیکن ریاست جموں کشمیر کو اس معاہدے نے کیا نقصان پہنچایا اور آبی وسائل کی انڈیا پاکستان سے ریاست جموں کشمیر کی آبی وسائل کی تقسیم کس طرح کی، اس کے لیے ہم آپ کو اگلے ولاگ میں آگاہ کریں گے۔